बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, सऊदी अरब के आला सतही वफ़द का मसरूफ़ तरीन दिन गुज़रा और बहुत सारी खुशखबरियाँ इंशाअल्लाह मज़ीद भी हमें मिलेंगी कि पाकिस्तान में सरमायाकारी और दो तरफ़ा ताल्लुकात, उसकी मज़ीद मजबूती, ये आज की सबसे अहम ख़बरें हैं। इस्लामाबाद से अगर बात की जाए, पाकिस्तान के कैपिटल से वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई। शहज़ादा फैसल बिन फरहान की जो सरबराही में वफ़द आया, जनाब सदर मुमलिकत से मुलाकात हुई, दीगर शख्सियात से मुलाकात हुई। SIFC के ज़ेर एहतमाम वो जो वेलकम भी था और मीटिंग भी थी, उसमें भी गुफ्तगू हुई। और पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी के साथ साथ एक और भी ख़बर कि अभी ये वफ़द यहीं और एक और शख्सियत सऊदी अरब से पाकिस्तान आ रही हैं। मुआवन वज़ीर दिफ़ा सऊदी अरब मेजर जनरल इंजीनियर तलाल अब्दुल्ला अल अतीबी, और वो भी तशरीफ़ ला रहे हैं और दिफ़ाई उमूर पे भी गुफ्तगू होगी। इसके साथ अगर बात की जाए कि पाकिस्तान के मुआशी इशारिये जो है वो बुलंदियों की तरफ बढ़ रहे हैं और स्टॉक एक्सचेंज में आज जो कारोबार हुआ उस बारे में भी बात करेंगे कि जब अच्छी चीज़ें आने लगती हैं तो फिर उसके बाद कारोबार भी हमारा बढ़ने लग जाता है। और कितने डॉलर्स की हमने चीन के साथ हमारे कितने कारोबारी गहरे मरासम मज़ीद हुए, 9 महीने में हमने किस कदर ज़्यादा जो बरामदात हैं उसका भी हमने मैदान देखा है, उसके भी दरवाज़े खुले हैं। इसके साथ बात करेंगे, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई आर्मी चीफ़ की ज़ेर सदारत, और उसमें भी ये कहा गया कि पाकिस्तान की इक़्तिसादी और समाजी जो मसाइल हैं उनको कम करने में और सहूलियात देने में हुकूमत की मुआवनत की जाएगी। लेकिन उसके साथ एक और बात भी हुई, ये भी कहा गया कि जो मज़मूम प्रोपेगेंडा करते हैं, मुहिम चलाते हैं इदारों के ख़िलाफ़ और हौसला शिकनी करना चाहते हैं हमारे सिक्योरिटी इदारों की, उनको कटहरे में लाया जाएगा और उनको बख्शा नहीं जाएगा और आखिरी दहशतगर्द तक मुकाबला भी करेंगे और दहशत गर्दों को फ़ाल भी नहीं होने दिया जाएगा, ये आर्मी चीफ़ का कहना था। इसके साथ ही बात करेंगे कि पाकिस्तान जब जब मुआशी तौर पे कामयाबियों मजबूतियों की जानिब बढ़ता है, तब तब दुश्मन कोई ना कोई ज़रूर साजिश करता है। हमारे वज़ीर दाखिला ने यस्टरडे ये बात कही कि एजाज़ तांबा के कत्ल में हिंदुस्तान की जानिब जो शकूक जा रहे हैं पुलिस को, उसमें बड़े यकीनी शकूक हैं, क्योंकि द गार्डियन ने जो एक हफ़्ता पहले रिपोर्ट छाया कि उसमें ये बताया गया कि 2020 से 2024 तक 20 लोग पाकिस्तान में कत्ल किए गए हैं। और इसके साथ आपने ये भी सुना और देखा था कि कनाडा के अंदर भी हिंदुस्तान ने वो कत्ल करवाया सिख रहनुमा का, अमेरिका में भी ऐसा वाक़या हुआ और दोनों हुकूमतों ने खूब लते लिए। और गार्डियन ने तो हिंदुस्तान के मकरू चेहरे का जो नकाब था वो नोच डाला। इसी पे ही बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार जनाब मेहताब हैदर। बहुत शुक्रिया मेहताब साहब आपके तशरीफ़ लाने का। चित्राल से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रुकन कौमी असम्बली मोहतरमा गज़ाला अंजुम, बहुत शुक्रिया आपके तशरीफ़ लाने का। हमारे साथ पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हैं नादर नबील गबोल, बहुत शुक्रिया गबोल साहब आपके वक्त देने का। और सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार पेशावर से जनाब अकील यूसुफ़ज़ई, बहुत शुक्रिया यूसुफ़ज़ई साहब आपके वक्त देने के लिए। मेहताब साहब आपसे मैं बात शुरू करता हूँ। मुआशी तौर पर जिस कदर हम दलदल में घिरे हुए थे, धंसे हुए थे, अब ये सऊदी अरब फिर ईरान के सदर भी आ रहे हैं 22 अप्रैल को, कैसा देख रहे हैं मुआशी मंजरनामा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बुनियादी तौर पर ये जो आज का विज़िट है सऊदी अरब का, मैं समझता हूँ कि ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। और इसमें जो SIFC ने आज उनके सामने प्रेजेंटेशन रखी है उसमें पाकिस्तान की मैक्रो इकनॉमिक स्टेबिलिटी, IMF के प्रोग्राम का कंप्लीट रिव्यू और नए प्रोग्राम में जाना और इसके साथ साथ वो एरियाज और प्रोजेक्ट्स जिसमें मल्टी बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट जो है वो पाकिस्तान में इंशाल्लाह आएगी और उसके रास्ते जो है वो हमवार हो गए। उनके सामने बाकायदा वो बैंकेबल प्रोजेक्ट्स पिच कर दिए गए हैं और उन पे पहले भी SIFC के थ्रू उन पे डेलिब्रेशंस हो रही थी। आपको पता है कि हम GCC कंट्रीज के साथ एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो करने जा रहे हैं, जिसका एक एनेक्सर जो है वो बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी है। तो वो ये सारी चीजें हैं जो कि पेव द वे करेंगी कि मल्टी बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट आइंदा चंद माह के अंदर
آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ مٹیریلائز ہوگی، جس میں اگر آپ مجھے پوچھیں تو میں چند پروجیکٹس جو ہیں اس کے اندر آئیڈینٹیفائی کر دیتا ہوں. ریکوڈیک جو ہے اٹس ون آف دیم. اس کے علاوہ ریفائنری ایک جو ہے وہ سعودی عرب لگا رہا ہے. اس کے علاوہ ایگریکلچر سیکٹر ہے، اس کے علاوہ مائننگ ہے، اس کے علاوہ ٹیلی کام اور آئی ٹی کا سیکٹر ہے، اور اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ ایسے سیکٹرز بھی ہیں ڈیفنس کا بھی، جیسے آپ نے ذکر کیا. وہ جو 5 ایریاز ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں ان میں ڈیفنس بھی ہے. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جس کے نتیجے میں اگر ایک طرف آئی ایم ایف کا پروگرام ہوگا، دوسری طرف یہ انویسٹمنٹ آئے گی، تو پاکستان میں جاب کی اپرچونٹیز پیدا ہوں گی اور بے روزگاری کو کم کرنے میں بڑی مدد ملے گی. غزال انجم صاحبہ، آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت ہمارے مذہبی اخلاقی برادرانہ تعلقات ہیں سعودی عرب سے، اور سعودی عرب نے ہمیشہ ہماری ہیلپ کی ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، اور ہم بھی جان قربان کرتے ہیں ارمین شریفین کے حوالے سے. لیکن یہ جو سرمایہ کاری ہے، یہ عزت والا جو راستہ ہے کہ کاروبار کریں، ہمیں بھی فائدہ دیں، آپ بھی فائدہ لیجئے، یہ کیسا لگ رہا ہے؟ سب سے پہلے جواد صاحب میں آپ کا شکریہ اور پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ انہوں نے ایک خوبصورت پلیٹ فارم مجھے مہیا کیا کہ یہاں پہ میں اپنے خیالات کا اظہار کر سکوں. اسپیشلی آپ کا شکریہ کہ جس طرح آپ نے الیکشن کے دنوں میں چترال سے لے کر کراچی تک پروگرامات کیے، تو یہ بہت زیادہ جو ہے نا خوشائن بات تھی ہمارے لیے کہ نیشنل ٹیلی ویژن نیٹ ورک سے ایک خوبصورت پروگرام جو ہے آپ نے کیا تھا. جہاں تک آپ سعودی سرمایہ کاری کی بات کریں تو یقیناً سرمایہ کاری جو ہے نا، یہ سعودیہ نے مختلف وقتوں میں جب پاکستان پر مشکل ٹائم آئے وہ آگے بڑھے ہیں، انہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے. تو یہ سرمایہ کاری جو ہے اس سے ایک تو بے روزگاری جو ہے ختم ہو جائے گی، پاکستان معاشی طور پر اپنے پیروں پر کھڑے ہونے کا قابل ہو جائے گا. اور ہمیں خوشی ہے کہ سابقہ عمران خان حکومت دور حکومت میں جس طرح سے ان کے ناکام خارجہ پالیسی کی وجہ سے، ان کے غیر سنجیدہ بیانات کی وجہ سے بین الاقوامی دنیا سے ہم تقریباً کٹ آف ہو چکے تھے. بین الاقوامی برادری جو ہے نا ہم پہ ٹرسٹ نہیں کر رہی تھی. اب وہ دوبارہ وہ ٹرسٹ بلڈ اپ ہو رہا ہے ماشاءاللہ سے. اس کے سب سے بڑی مثال جو ہے سعودی عرب کے جو ڈیلیگیشن ہے اس کا پاکستان پہ آنا ہے، اور چائنا کا جو ہے نا یہ ہمارا حجم بہت بڑا ہے، چائنا کا اعلان کہ وہ مزید سیکٹر میں جو ہے انویسٹمنٹ کرے گا، اور اس طرح امریکہ کا جو ہے نا رجحان اس طرف آ رہا ہے. تو یہ ایک دلیل ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کے اوپر کہ بین الاقوامی برادری ٹرسٹ کر رہی ہے ہماری حکومت کے اوپر. اور انشاءاللہ تعالیٰ اس طرح کی سرمایہ کاری نہ صرف سعودی عرب، چائنا اور دیگر ممالک سے آئے گی تو ہم لوگ اکنامی کے لیے جو ہے نا اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کا قابل ہو جائیں گے، اور جو معاشی بدحالی آئی ہے اس پہ قابو پا لیں گے انشاءاللہ. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی بہت کام بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بطور وزیر خارجہ بہترین کام کیا ہے، بہترین کام کیا ہے، نو ڈاؤٹ. اور اسحاق ڈار صاحب نے بھی اس کے اوپر بہت زیادہ کام کیا ہے. مطلب عمران خان کے دور حکومت میں جو خارجہ پالیسی تھی نا، اس وجہ سے جو ہمیں نقصانات اٹھانے پڑے ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اور اسحاق ڈار صاحب نے الحمدللہ انہوں نے اتنا اچھا کام کیا ہے کہ اب انٹرنیشنل جو حکومتیں ہیں نا وہ ہماری طرف آ رہی ہیں. میں ایک راؤنڈ پورا کر لوں پھر میں آؤں گا کہ آپ کے علاقے کی سڑک کا کیا حال ہے. میں وہ سوچ کے پریشان ایک چیز اگر مجھے اجازت دیں، یہ دیا میر بادشاہ ڈیم بھی جو ہم نے پچ کیا اس میں شامل ہے. ہاں جی، کہ بادشاہ ڈیم چونکہ ملٹی لیٹرل ذرا ریلیکٹنٹ تھے، تو اب ہم نے سعودی جو ہے ان کے سامنے، سعودی عرب کے سامنے اس پروگرام کو بھی پچ کیا ہے. یہ جو بادشاہ ڈیم ہے بہت اہم پوائنٹ ہے. نادر صاحب مجھے یہ بتائیے گا، یہ بلاول صاحب کا بھی ذکر آیا، ڈار صاحب بھی لگے ہوئے ہیں مسلسل. یہ جو ہم نے نقصان جو ہونا تھا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اس میں کوئی شک نہیں، دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. بٹ کیسے دیکھ رہے ہیں اگر صنعت بڑھے گی، سرمایہ کاری آئے گی، معاشی معاملات کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل، بلاول صاحب کا ذکر ہونا چاہیے، بہت ضروری ہے کہ ان کا ذکر ہو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ 2022 تک جو ملک کی معاشی حالات تھے اس میں ایک بہت بڑا ایشو اور ریزن یہ بھی تھا کہ ہمارے جو تمام انٹرنیشنل ایلائز تھے، پارٹنرز تھے، وہ ماضی کی جو حکومت تھی وہ ناراض کر چکی تھی، ایلینیٹ کر چکی تھی، بلکہ الزام تراشی بھی کر رہی تھی ان کے اوپر سازش کرنے کے لیے. بلاول صاحب جب فورن منسٹر بنے تو ان کا بہت محنت اور کاوش کی تھی کہ دوبارہ ہمارے جو ریلیشن تھے انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ اس کو اسٹرینتھن کی، اور پھر فیکٹ آف ڈوئنگ سے ہٹنے میں بھی ہمارے جو فورن آفس اور فائنانس منسٹری اسحاق ڈار صاحب اور شہباز شریف صاحب ان سب کا اوبویسلی کمپنی ایفرٹ تھا، مگر شہباز شریف صاحب نے بھی ہائی لائٹ کیا تھا بلاول صاحب کا رول ایز فورن منسٹر. اس کے بعد ایس آئی ایف سی آئی، یہ بہت ایک اچھا اقدام تھا، اور اس کی وجہ سے بھی ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ بہت اچھی جو انٹرنیشنل ہمارے جو ایلائز ہے، سعودی عربیہ ہو گیا اور دیگر ممالک ہے، وہ انشاءاللہ انویسٹمنٹ کرے گی. اور انویسٹمنٹ سب سے بڑا اس وقت پاکستان کا ایشو ہے، کیونکہ انویسٹمنٹ نہیں آ رہی ہے،
नंबर 1 रीजन ये है कि वैसे टेररिज्म के थ्रेट्स हैं, फिर हमारी जो रुपी है वो इतना डिवैल्यू हो चुका है कि वायबल ऑप्शन नहीं नजर आता इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स को, क्योंकि अगर वो $1 लाख इन्वेस्ट करते हैं तो जितना भी वो प्रॉफिट बनाते हैं वो रुपी की डिवैल्यूएशन की वजह से वो $1 लाख शायद $90,000 बच के वापस आएंगे। तो हमने मुल्क के अंदर ओवरऑल स्टेबिलिटी लानी है, और इसकी वजह से बहुत ज़रूरी है कि अभी भी जो अपोजिशन की पार्टी है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल या पीटीआई बैक्ड इंडिपेंडेंट मेंबर्स उसको पहले कहते थे, तो उनको भी समझना चाहिए कि पाकिस्तानी और मैंने आना है वैसे इस तरफ के उन्होंने 28 अप्रैल को आपके कराची में जलसा रख लिया है आइन के नाम पे। बलूचिस्तान से स्टार्ट किया, बलूचिस्तान सबसे ज्यादा इफेक्टेड है टेररिज्म की वजह से, लॉ एंड ऑर्डर की वजह से। सीपैक वहां से हट सकता है अगर वहां पे सिचुएशन कंट्रोल में नहीं आए, तो उनको ये सोचना चाहिए कि बलूचिस्तान जो सबसे ज्यादा इफेक्टेड सूबा है वहीं से आप इस तरह की चीजें शुरू कर रहे हैं, फर्दर इंस्टेबिलिटी को आप आग समझे पेट्रोल छिड़क रहे हैं, तो इस तरह की चीजें नहीं करनी चाहिए। मैच्योरिटी का मुजाहरा करें। अगर आपको अपने लीडर को जेल से निकालना है तो उसके लिए कोर्ट्स मौजूद है, अगर आपको इलेक्शन के रिजल्ट्स चैलेंज करने हैं तो उसके लिए इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स मौजूद है। ये तो नहीं तरीका ना कि ऑलरेडी एक सूबा सफर कर रहा है, क्वेटा में ऑलरेडी इतने आपको पता है हर दूसरे दिन कोई ना कोई अटैक होता है, कोई ना कोई वाकया होता है, फिर वहीं बलूचिस्तान सूबे से आप अपने ऑपोजिशन का जो मुहिम है स्टार्ट करें। हालांकि सक्सेसफुल उन्होंने लॉन्च नहीं किया कोई ऑपोजिशन का अपना मूवमेंट या प्रोटेस्ट, मगर फिर भी ये मैसेज गलत जाता है ना, स्पेशली इंटरनेशनल हमारे जितने भी पार्टनर्स हो जाए, चाहे वो चाइना हो। एग्जैक्टली नहीं तो ये तो चले, मैं वापस आता हूँ आपकी तरफ नादर भाई। अकील यूसुफजई साहब, चाइनीज़ प्रेसिडेंट ने आना हो तब भी धरने, कब्रें खोदी जा रही थी, कफन लहराए जा रहे थे। अब भी जब सऊदी आला सतही वफ्द यहाँ पे है, ईरान के प्रेसिडेंट ने आना है, तो फिर जो नादर गबोल साहब कह रहे हैं बलूचिस्तान से और फिर कराची से होते हुए इस तरफ की आने की बातें करना, यार इस मौके पे तो साहब को पार्लियामेंट में इकट्ठे होकर मुल्क का सोचना चाहिए। बिल्कुल, मेरे ख्याल में चंद के लीडरों की जो आदत है उसको बदलने वाली थी, और इसी रवैये की वजह से इसी मनाता रहे, इसी वजह से उस पार्टी के लीडर को अभी जेल के हवा खानी पड़ गई है। इस पार्टी के अंदर अपने तौर पर या तस्लीमी तौर पर उसके खिलाफात है, वो पार्टी अब रियासत के खिलाफ या हुकूमत के खिलाफ लड़ नहीं रही, उसके खिलाफ ही लड़ रही। देखो पाकिस्तान की दोबारा मिलाएं जी, यूसुफजई साहब से आवाज़ क्लियर नहीं आ रही। यूसुफजई साहब आवाज़ क्लियर नहीं आ रही, बेशक फ़ोन कॉल मिला लीजिए बेशक, ताकि आवाज़ क्लियर हो। महताब हैदर साहब, चले अब इसी तरफ ही चलते हैं। चीन के साथ हमारे रवाबत तो बड़े गहरे हैं ही, हिमालय से बुलंद भी हैं, और मुझे ये एजाज़ भी है कि जिस दिन सीपैक का पहला हिस्सा हमें मिला चाइनीज़ कंपनी की तरफ से बना के, मैं उस तकरीब में भी मौजूद था चाइना के अंदर, फिर गवादर के गहरे पानियों तक भी गया, तजारत भी हमारी बढ़ रही है। लेकिन इसके साथ ये जो छोटी छोटी शुलियाँ पटाखे हम चलाना शुरू कर देते हैं हर ऐसे मौके पे, वो कितना ज़हर कातिल है। देखें, सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है सर कि सर्टेनिटी जो है ना और यकीनी सूरत हाल, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, और ये इन्वेस्टर्स को मैसेज देने के लिए बहुत ही इसके रिप्रिकॉशंस हैं। तो मैं समझता हूँ कि अभी आप ये देखें कि पाकिस्तान की इम्पोर्टेंस इस वजह से, एक तरफ अभी KSA किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया का इतना हाई पावर डेलीगेशन, इसके बाद ईरानियन प्रेसिडेंट, तीसरी तरफ पाकिस्तान का डेलीगेशन इस टाइम वाशिंगटन में IMF के साथ, और उसमें सिर्फ IMF के साथ उनकी मीटिंग नहीं है, उनके US ट्रेड डिपार्टमेंट के साथ भी मीटिंग्स हैं, बाकी ममालिक के फाइनेंस मिनिस्टर के साथ भी मीटिंग है। तो पाकिस्तान इस टाइम एक सेंट्रल पॉइंट जो है वो बनता जा रहा है। अगर हम अपने यहाँ पे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को हवा देंगे तो उसके नतीजे में हम मुल्क की सर्विस नहीं करेंगे। इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप रूल्स ऑफ द गेम तय कर लें, और उन रूल्स ऑफ द गेम में जो स्पॉइलर है पाकिस्तान के लोग भी उसको आइडेंटिफाई करें और उससे अपनी बरात का इजहार करें, और इस सर्टेनिटी की तरफ जो जाने वाली चीजें हैं उनको हम प्रमोट करें। आपको मैं एक और बात बताऊं, अभी आप ये देखें कि जितने भी KSA के किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया के कंसर्न्स थे, आज उनके बारे में भी बड़ी खुल के बात हुई, और उसके बारे में भी उन्हें एश्योरेंस दी गई कि आपके जितने प्रॉफिट्स होंगे वो पाकिस्तान जो है वो IMF के प्रोग्राम में जा रहा है, और एक नया प्रोग्राम हम ले रहे हैं, तो जितने प्रॉफिट्स होंगे, जो डिविडेंड्स होंगे कंपनीज के जो यहाँ इन्वेस्ट कर रही हैं,
وہ بڑی آسانی سے یہاں سے اپنے پروفٹس کو واپس لے کے جا سکیں گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی شیورٹی اور ایشورنسز تبھی کوئی آئے گا نا ڈیفینیٹلی. تو اس لیے یہ ساری ڈیولپمنٹس اب متقاضی ہیں کہ ہم پولیٹیکل سٹیبلٹی کو ہر حال میں انشور کریں تاکہ, اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, آئی ایم ایف کے جو پروگرام ہے اس کے بارے میں یہ بھی کہا گیا کہ اگلے سال سے انفلیشن جو ہے وہ ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ وہ نیچے آ جائے گی. آج آئی ایم ایف کی بھی ایک آؤٹ لک سامنے آئی ہے اور اس میں ورلڈ بینک کو کہہ رہا تھا کہ اگلے سال 15% ہے, آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ وہ 12% کے لگ بھگ ہوگی اگلے سال انفلیشن کا ریٹ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گروتھ کی طرف ہم آگے بڑھیں گے, انفلیشن کم ہوگی, تو یہ سٹیبلٹی ہیلپ کرے گی انویسٹرز کو بھی. اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہمارے فارن ایکسچینج ریزروز جو اس ٹائم $3 بلین سے $8 بلین پہ چلے گئے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے, آئی ایم ایف کے پروگرام میں جائیں گے تو یہ شورٹی دے گی اور سرٹینٹی کو فروغ دیں گے. لیکن ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی کا ہونا بڑا امپورٹنٹ ہے. عقیل یوسف زئی صاحب, آواز آ رہی ہے میری؟ عقیل صاحب آپ ساتھ ہی ہیں؟ چیک کیجئے گا جی عقیل یوسف زئی صاحب. جی اچھا جی, اب ذرا مجھے بتائیے گا غزالہ صاحبہ کہ آپ کے, میں پہلے تو یہ سوال کروں, چترال کی سڑک کا کیا حال ہے؟ جو میں تو گیا تو آج تک میری کمر درد نہیں ٹھیک ہو رہی, سچی جو بات ہے. کس نے بنانی ہے, کیوں نہیں بن رہی؟ چترال کی سڑکیں نے جو ہے نا لاسٹ ٹائم نواز شریف صاحب کی جب گورنمنٹ تھی وہاں پر ایک زور شور سے وہاں پر کام جاری تھا, مگر بدقسمتی سے 2018 میں جو اندھیرا چھا گیا پاکستان میں, اس کا سب سے زیادہ اثر چترال کے اوپر پڑا. اور جو ترقیاتی پروجیکٹ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت نے وہاں اسٹارٹ کیے تھے وہ سارے روک دیے گئے. اس کی زد میں ہمارے روڈز بھی آ گئے اور این ایچ اے نے وہاں پر کام نہیں کر سکا. این ایچ اے کے لیے جو ہے ان کے فنڈ ریلیز نہیں کیے گئے. صوبائی حکومت کرنے تھے؟ نہیں, وہ وفاقی حکومت عمران خان حکومت میں کرنے تھے, لیکن فنڈز روک دیے گئے, جس کی وجہ سے ہماری سڑکیں جو ہے اسی شکل میں پڑی ہوئی ہیں جس شکل میں. اتنا خوبصورت علاقہ, اللہ کی نعمتوں سے خوبصورتیوں سے مالا مال, ہم لوگوں کو کہتے ہیں آئیں جی انویسٹ کریں, آئیں جی سیاحت کو ٹورزم کو فروغ دیتے ہیں, آئیے پاکستان, اور سڑک ہی جانے جوگی نہیں ہے تو فائدہ کی؟ جانے جواد صاحب میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, سوری. لاسٹ ٹائم جب لوکل باڈیز کے الیکشن ہوئے تھے, اپر چترال کے جو راستے تھے نا وہ مطلب صحیح حالت میں تھے. ان کو جو ہے نا بلڈوزر لگا کے اکاڑ پچھاڑ کے ووٹ حاصل کرنے کے لیے یہ کہا گیا کہ جی ہم لوگ جو ہے نا یہ ہائی وے بنا دیں گے, ان کو یہ بنا دیں گے, وہ بنا دیں. اچھے خاصے سڑکیں تباہ کر دی گئیں, ووٹ تو لے لیے گئے مگر سڑکوں کی شکلیں وہاں وہ پڑی ہوئی ہیں. جواد صاحب آپ کو رونا جائے گا جب آپ اپر چترال نہیں, میں رو کے آیا تھا, جب میں آیا تھا پہنچا بھی رو کے تھا, واپس بھی رو رہا تھا. ڈی سی صاحب سے میری میٹنگ دی اسی حوالے سے, این ایچ اے کے حوالے سے, تو ایک ہوشربا انکشاف یہ ہوا کہ لواری ٹنل اپروچ روڈ جو ہے وہ تقریباً 2 سے 3 کلومیٹر کا ہے. آپ وہاں سے گزرے ہیں, دیکھا ہوگا آپ نے. ڈی سی لوئر چترال نے یہ انکشاف کیا, اس کا جو ٹھیکیدار تھا اس کو مرے ہوئے 9 سال ہو گئے ہیں, 9 سال, اور اس کو بلیک لسٹ تک نہیں کیا گیا. وہ فنڈ جو ہے کہاں گئے, کدھر گئے؟ یہ پھر اسمبلی میں بات کریں نا, اسمبلی میں بات کیجئے. بالکل, میں اسی میں اسمبلی میں عقیل یوسف زئی صاحب آپ ہیں ساتھ؟ جی عقیل یوسف زئی صاحب, آپ نے جہاں سے بات آپ کی وہ سمجھ نہیں آ رہی تھی, دوبارہ فرمائیے گا کہ ایک طرف ایس آئی ایف سی, ایک طرف سعودی عرب, پھر ایران کے صدر نے آنا ہے, اور دوسری طرف پھر ہم بلوچستان سے کراچی جانے کی بات کر رہے ہیں کہ چھڑیں گے نہیں, یہ کیا ہے؟ آپ کو مہتاب صاحب کو, غزالہ بہن کو سلام. میں معذرت خواہ ہوں کہ یہاں پر پھر سے انٹرنیٹ کا مسئلہ ہے, ایشوز ہے چل یہاں پر. دیکھیں یہ تو ہم بتاتے بتاتے تک چکے ہیں کہ جو ایک مخصوص ذہنیت والی پارٹی ہے, اس ذہنیت میں تو اس کے لیڈر کو جو ہے جس کو اسلام کا اور ایشیا کا سب سے بڑا لیڈر سمجھ رہے تھے, یا پینٹ کرنے کی کوشش کرتے, یا ڈسپلے کرنے کی کوشش کرتے, اس کو جیل پہنچا دیا ہے. اب تو ان میں وہ مزاحمت والی اہلیت بھی نہیں رہی, لوگ اب ان پر اعتبار بھی نہیں کر رہے. پاکستان کے بارے میں انہوں نے جتنے کارتوس چلانے تھے وہ چلا چکے ہیں. اب یہ ایک دوسرے پر آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ اب آپس میں لڑ رہے ہیں, پارٹی کے اندر لیڈرشپ آپس میں لڑ رہی ہے. جو ہم اگر انٹرنیشنل پورے ماحول میں یا پورے انوائرمنٹ میں پاکستان کی جغرافیائی اہمیت کو دیکھ لیں تو پاکستان کو تو کوئی مائنس ہی نہیں کر سکتا. ساؤتھ ایشیا اور سینٹرل ایشیا اور گلف کے درمیان, اور پھر چائنا ہے, یہاں پر رشیا ہے, یہاں پر انڈیا ہے. اس تمام خطے میں پاکستان کی اہمیت کے لیول کا کوئی بھی ریاست موجود نہیں ہے, اور شاید اسی کا نتیجہ ہے کہ پاکستان
अंदरूनी तौर पर भी महफूज भी हो रहा है, और जो इसको डिपार्ट करने की कोशिश की जा रही थी या इसको बदनाम करने की कोशिश की जा रही थी, जिसके जानिब आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की एलानिया में इशारा भी किया गया, बिल्कुल वार्निंग दी गई है कि आप लोग अपना किबला दुरुस्त करें। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान सियासी, मुआशी और समाजी बहरानों से तेजी के साथ निकल रहा है, और इसकी हमने पेशगोई भी की थी कि पाकिस्तान की अहमियत के तनाजुर में ये सब कुछ होगा। देखिए ये बहुत खूबसूरत सा एक माहौल बन गया है कि आज सऊदी अरब की टीम, इतने बड़े लेवल की टीम इस्लामाबाद में मौजूद है। जब ये वापस होगी तो ईरान की टीम यहाँ पर पहुंचेगी। इसी तरीके से ये लोग बता रहे थे कि हम भीख मांगने जा रहे हैं। अभी इसमें कोई गुंजाइश या इसमें कोई मुबालगा नहीं है कि इस वक्त जो शराइत है, जो शराइत थी IMF की, वो तमाम से पुश डाली गई है, और वो कह रहे हैं कि आपको कितना चाहिए है कि हम आपको दे दें। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान समाजी, सियासी और इक़्तिसादी मसाइल से निकल गया है। अब जरूरत इस बात की है कि आज जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का ऐलान है, जिसमें शरपसंदी को एक पेशन बनाकर मुखातिब किया गया है, इन शरपसंदों पर काबू पाया जाए। बाकी तमाम मामला जो है ना, पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज भी है और बहुत खुशहाल भी है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। नादिर भाई आप बताइएगा कि जिस तरह कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का जिक्र भी हुआ कि मुल्की इदारों के ख़िलाफ़ हर्जा सराई शहदा को भी नहीं बख्शा जाता, और ख़ास तौर पे जब हम मुआशी तौर पे आगे बढ़ने लग जाते हैं तो फिर ये क्या करना है, जो सोशल मीडियम है ख़ास तौर पे इस पे फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडा, इसको कैसे हम टैकल करेंगे? जी बिल्कुल, ये सोशल मीडिया एक बहुत बड़ा न्यूसेंस बन गया। यहाँ तक कि आपने देखा था कि कुछ जजेस थे, उन्होंने भी बोला कि हमारे फैसलों के ऊपर असरअंदाज होता है सोशल मीडिया। यहाँ तक कि जो रावलपिंडी के जो कमिश्नर थे, उन्होंने भी क्या बोला था कि सोशल मीडिया पे जो बातें के प्रेशर के बाद मेरा ज़मीर जल गया। तो सोशल मीडिया बिल्कुल एक नहीं, वो तो फिर वो ज़मीर तो फिर दोबारा बढ़ गया। हाँ फिर दोबारा मर गया, और वो बिल्कुल के खुद ही गायब हो गए, नजर भी नहीं आ रहे आजकल, ना अपनी पेशियों पे जा रहे हैं। बहरहाल फेक न्यूज़ एक बहुत रियल थ्रेट है, और उसको कॉम्बैट करने के लिए कुछ इकदाम भी थे जो इंट्रोड्यूस किए थे, कोई बिल्स वगैरह आए थे पार्लियामेंट के थ्रू, नाम इस वक्त मैं भूल रहा हूँ बिल्स का, बट उनकी वजह से सज़ा बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई थी। अगर स्पेशली स्टेट इंस्टीट्यूशंस, आर्म्ड फोर्सेस के खिलाफ कोई फेक या सोशल मीडिया पे कैंपेन चलाई जाए, तो उसको बेहतर तरीके से आगे से इम्प्लीमेंट करें, क्योंकि कानून तो मौजूद है। कानून, उसी कानून के तहत अगर प्रोसिक्यूशन हो और सजाएं मिले तो आई थिंक ये बहुत अच्छा होगा। स्पेशली एक ही आपको पता है पॉलिटिकल पार्टी है, उसका एक विंग मुलविस होता है, और अनफॉर्चुनेटली एक वजह ये है कि ज़्यादातर जो उस पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के जो वर्कर सोशल मीडिया पे एक्टिव है, वो मुल्क के बाहर होते हैं। उनकी जो IPs ट्रेस की गई है वो अमेरिका या यूरोप से पाई जाती हैं, तो इस वजह से थोड़ी मुश्किलात सामने होती हैं हुकूमत को उनको प्रोसिक्यूट करने में। मगर इस पर बैठ के वाकई में सोचना पड़ेगा कि अगर बेशक कोई शख्स मुल्क के बाहर से भी हो, तो आई गेस थ्रू इंटरनेशनल जो पुलिस होती है, इंटरपोल वगैरह, उसके थ्रू उनको बिल्कुल। अच्छा नादिर मियाँ, मैं आज एक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रहनुमा हैं, बहुत अहम ओहदे पे भी रह चुके हैं, वो आज कह रहे थे कराची के हवाले से कि पैनोदे पर आओ, जलसे में आओ, और बच्चों को भी दावत दे रहे थे। तो क्या आप देख रहे हैं कराची की नब्ज़ पे अगर हाथ रखें तो? देखिए कराची में बिल्कुल, कराची पाकिस्तान का एक शहर है, और हर पॉलिटिकल पार्टी को इजाज़त है वहाँ पे पीसफुल जलसा होस्ट करने के लिए। किसी को हम रोकेंगे नहीं, सिर्फ हुकूमत हमारी है। कराची शहर का सिक्योरिटी सिचुएशन भी हमारी जिम्मेदारी है। अगर हम ये देखेंगे कि कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बनेगा तो हम रोकेंगे, वरना हम हर पॉलिटिकल पार्टी को ओपनली इजाज़त देते हैं और एक्सेप्ट भी करते हैं, चाहे वो सुन्नी इत्तेहाद हो या PTI हो, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर होस्ट करना चाहे यहाँ पे जलसा, किसी को रुकावट नहीं है। बट उनको इंश्योर करना पड़ेगा कि सिक्योरिटी सिचुएशन मुल्क की ऐसी हो कि उसको फर्दर, स्पेशली आपको पता है कि जो हमारे मुल्क के जो दुश्मन हैं वो ऐसे जलसों को यूज़ करते हैं, उसकी आड़ में मुल्क के अंदर अगर कोई बम धमाका खुदा न खास्ता हो जाता है या कोई टेररिस्ट एक्टिविटी हो जाती है, तो फिर ये हमारे इंटरनेशनल डोनर जो पैसे है, हम लोग जो लाना चाहते हैं, पूरा हमारा मकसद है कि पाकिस्तान के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, फिर उसको ये 10 साल पीछे धकेल देता है इस तरह के इक़दाम। तो हमें देखना पड़ेगा, ये इंटेलिजेंस एजेंसीज की रिपोर्ट्स वगैरह सामने आती है, साइबर ये बहुत अच्छा काम कर रही है।
اگر کوئی اس طرح کی رپورٹ آئے کہ جلسے کی آڑ میں کوئی تیسری قوت, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی سنی اتحاد کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن خود کریٹ کرے گا, مگر اس کی آڑ میں اگر کوئی تیسری قوت اور کوئی دشمن عناصر خود کے, چاہے وہ بی ایل اے ہو, چاہے وہ طالبان ہو, چاہے اور دیگر جو ٹیررسٹ آؤٹ فٹس ہیں, وہ اس کو استعمال نہیں کریں. اگر ایسا کچھ خدشہ ہوگا تو ہم بالکل منع کریں گے اور پرمیشن نہیں دیں گے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو کراچی کے اندر کوئی جلسہ. کیونکہ کراچی میں اگر کوئی قرآن سا بم دھماکہ ہوتا ہے تو اسٹاک ایکسچینج یہاں پہ ہے, پورٹس ہمارے یہاں ہے, بہت سارے سی پیک کے آفیسز یہاں پہ, تو ہم کسی بھی حال میں افورڈ نہیں کر سکتے کہ کراچی میں کوئی اس طرح کا. بالکل ایسی ہے. اس حوالے سے تو زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے. مجھے یہاں پہ ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے, بریک لینی ہے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو مزید باتیں کرتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں چوتھا ستون. میں ہوں جواد فیضی. بریک سے پہلے یہ بات ہو رہی تھی کہ سعودی عرب کے اعلیٰ سطحی وفد جس کی سربراہی جناب شہزادہ فیصل بن فرحان کر رہے ہیں, وزیر خارجہ سعودی عرب کے, اور ان کے ساتھ مختلف وزیر ہیں اور اہم شعبوں کے سربراہ ہیں, سینئر جو آفیشلز ہیں, اور ان کی ملاقات جس طرح ہم نے بریک سے پہلے بھی بات کی کہ وزیر اعظم سے ہوئی, جناب صدر مملکت سے ہوئی, آرمی چیف سے ہوئی, اور اس میں دو طرفہ معاملات تعلقات سامنے آئے گفتگو میں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ عقیل یوسف زئی صاحب, ابھی یہ وفد یہیں پہ ہے کہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ سعودی عرب کے معاون وزیر دفاع وہ بھی پاکستان پہنچ رہے ہیں اور آرمی چیف سے خصوصاً ملاقات انہوں نے کرنی ہے, اور جو پاکستان اور سعودی عرب کے دفاعی معاملات ہیں اس پہ مزید مشترکہ منصوبے اور جو امور ہیں وہ بھی زیر بحث آئیں گے. اس پہ کیا کہیں گے؟ میں نے بات چھوڑی تھی اسی سے لنک کرتے ہیں. دیکھیں یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے ایک ایسے وقت میں جب دنیا میں تیسری عالمی جنگ کی یا تیسری محدود عالمی جنگ کی بحث ہو رہی ہے. اس میں آپ بیک وقت نہ صرف یہ کہ چائنا اور امریکہ کے قریب ہے, ان کی ضرورت ہے, ان کی اتحادی ہے جو کہ ایک دوسرے کی متحارب قوتیں ہیں, بلکہ ایران کے رول کو دیکھ لیں اس خطے میں. ایران کے ساتھ جو ہماری پروجیکٹس ہے اس کی تعداد بہت زیادہ ہے. انڈیا کے رول کو مائنس کیا جا رہا ہے, یہ انڈین میڈیا خود کہہ رہا ہے, اور پھر سعودی عرب کا اس لیول پر پاکستان کو پروٹوکول دینا. دیکھیں یہ جس لیول کے ڈیلیگیشن آیا ہے یا محمد بن سلیمان پاکستان آ رہے ہیں اس کی تیاری جاری ہے, اور اسی درمیان میں ایرانی ڈیلیگیشن بھی پریزیڈنٹ کی قیادت میں آئے گا. جس سے آپ اندازہ لگائے کہ کسی کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ پاکستان انٹرنیشنلی اور ریجنلی کتنا رچ ملک ہے. جس طرح وزارت صاحبہ نے بتایا بھی کہ ایک وقت میں تو ہم آئسولیشن میں چلے گئے تھے. ہمیں تو اس وقت جب تجزیہ کر رہے تھے تو ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید کہ غیر دانستہ طور پر یہ کچھ ہو رہا ہے, غیر ارادی طور پر ہو رہا ہے. اب تو بہت سی چیزیں کھل گئی ہے نا کہ بھائی جان بوجھ کر اپنی نامنہاد مقبولیت مگر میں اہلی کے باعث اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. اور شکر ہے کہ اس حکومت کا خاتمہ کر کے ایک نمائندہ جمہوری اور ڈیموکریٹک اور پارلیمانی حکومت کی بنیاد رکھی. اچھا جی مہتاب حیدر صاحب, اب تھوڑا سا یہ آ جائیں, جب ہم بڑھنے لگتے ہیں, یہ جو ہم نے آغاز میں بھی ذکر کیا عامر تانبا کا قتل, پھر 20, یہ اس پہ میڈیا کو کیا کرنا چاہیے اور بین الاقوامی قوتوں کو بھی تو دیکھنا چاہیے نا کہ یہ ہو کیا رہا ہے. آپ یہ دیکھیں, ایک تو یہ پاکستان میں جو انٹیریئر منسٹر ہیں انہوں نے بڑا کلیئرلی اس کو مینشن کیا ہے, لیکن میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں ابھی آپ دیکھیں کچھ عرصہ قبل آپ نے دیکھا کہ کینیڈا کے اندر کس طرح کی ایکٹیویٹیز میں, اور کینیڈین حکومت نے کتنا زیادہ جو ہے وہ اس کے بارے میں انہوں نے, جسٹن ٹروڈو تو کھل کے سامنے آ بالکل کلیئرلی انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے ملک کے اندر اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کے اندر انڈین جو ایجنسیز ہیں وہ انوالو ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو چیزیں ہیں, پہلے تو وہ پاکستان کو بلیم کرتے تھے اس حوالے سے. میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ جہاں پہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ باقی جو ویسٹرن کنٹریز ہیں ان کے اندر بھی انڈیا جس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اب ہمیں ڈپلومیٹک لیول پہ بڑے یعنی پورے زور کے ساتھ اس چیز کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. اور میں آپ کو بتاؤں
खास कर जो कनाडा के अंदर वाक़या हुआ है और जिस अंदाज में हरदीप सिंह नज्जर का जी सिखों के साथ उनके मामलात हैं, मैं समझता हूँ कि इंडिया का चेहरे से वो निकाब जो है वो उतर चुका है। और मीडिया के हवाले से मैं आपको एक बात बताऊँ, देखिए बुनियादी तौर पे हम जो जर्नलिस्ट हैं, हमारा ब्रेड एंड बटर ये है कि हम अपने आप को फेक न्यूज़ से हटा के जो रियलिस्टिक चीज़ है उसके सामने करें। और इसका एक ही हल है कि हम बुनियादी तौर पर 5 Ws और 1 HQ पर वापस जाएं। हम यही मेरे ख्याल में हम जैसे लोगों के लिए जिनका ब्रेड एंड बटर यही नहीं है। लेकिन जो मेहताब भाई जो फेक न्यूज़ फैला रहे हैं वो भी ब्रेड एंड बटर के चक्करों में फैला रहे हैं सर, उनको एक्सपोज करने की ज़रूरत है। उनका देखें, ये बात बिल्कुल ठीक कह रहे थे कि वो अकाउंट्स ज़्यादातर पाकिस्तान से नहीं, पाकिस्तान से बाहर जो है। और एक बात मैं आपको और बताऊं, एक पॉलिटिकल पार्टी का एक और भी मेंटालिटी है। वो मेंटालिटी ये है कि पाकिस्तान में जो ट्रेडिशनल मीडिया है उसको डिफेम किया जाए, उसकी क्रेडिबिलिटी को ख़त्म किया जाए। तो जो हम जैसे लोग हैं, हमारा तो स्टेक ही इसके अंदर ये है कि हमारी जो क्रेडिबिलिटी है उसका हम ख्याल रखें और उस क्रेडिबिलिटी को लोगों के सामने फेक न्यूज़ को हम एक्सपोज करें। इसी में हमारी भी बका है। यस ज़रा साहबा, आप मीडिया के किरदार को और फिर ख़ास तौर पे स्पेशली हिंदुस्तान जो कर रहा है उसके शवाहिद भी मौजूद हैं, सबूत भी मौजूद हैं, इंटरनेशनली भी मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद हम जो पाकिस्तानी कहलाने वाले सो कॉल्ड से या बाहर बैठे हुए भी जिस तरफ इशारा है हमारा, वो उधर की बजाय पाकिस्तानी इदारों को ही वो मैं कहता हूँ उनके खिलाफ जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। देखिए इंडिया ने जो कुछ किया, जैसे कि सर ने बताया कि उन्होंने कनाडा में भी जाके उन्होंने कार्रवाई की थी। अब जो बैनुल-अक़वामी हुकूमतें हैं ना, जो अब तक इंडिया का साइड लेके हमें ब्लेम कर रही थी कि आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं, अब उनको भी सोचना चाहिए। इंडिया का चेहरा दुनिया के सामने आ चुका है कि किस तरह से मुनज़्ज़म तरीके से दहशतगर्दी कर रहा है दूसरे ममालिक में जाके। अब जहाँ तक बात ये है कि हमारे जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं सो कॉल्ड, मैं उनको ये कहती हूँ कि वो हमारे इदारों को हिट कर रहे हैं, तो इनकी पुष्पनाई भी यही ममालिक कर रहे हैं। पाकिस्तान मुखालिफ ममालिक जो है उनकी पुष्पनाई कर रहे हैं और उनके ज़रिए पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिश की जा रही है, इदारों में तसादुम जो है क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है और ऐसा तासुर दिया जा रहा है कि पाकिस्तान जो है बिल्कुल एक महफूज मुल्क नहीं है कि में। तो इसके लिए मेरी अपनी राय ये है कि हमारे जो वज़ारत दाखिला है, वज़ारत कानून है, वज़ारत इत्तलात और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, उनको मिल के बैठना चाहिए और एक कानून या एक तरीक़ेकार वज़ा करना चाहिए इन अकाउंट्स के ख़िलाफ़ कि जैसे किसी तैयारी हो रही है। बिल्कुल उनको सख्त सज़ाएँ देनी चाहिए, सख्त सज़ाएँ। और जो मुल्क से बाहर जो है बैठ के काम कर रहे हैं, जिस तरह इंटरपोल के ज़रिए उनको गिरफ्तार करके पाकिस्तान लाके उनको सज़ाएँ देनी चाहिए। नादर कबूल साहब, जिस तरह बात हो रही है कि कवानीन भी अकील यूसुफ ज़ई साहब, अगर हम ये कवानीन बनाते हैं तो फिर हमारे ही अंदर से आवाज़ें आती हैं, हाय हाय मेरी आज़ादी सहाफ़त मर जाएगी और पता नहीं क्या हो जाएगा। तो ये तो यार बड़ा वाज़ेह फ़र्क होना चाहिए ना फेक न्यूज़ में और आज़ादी सहाफ़त का, तो उससे कोई ताल्लुक नहीं है। नहीं, जितना मेहताब हैदर साहब ने इशारा भी किया, इन लोगों ने तो हमें डिफेम करने में या जो जिम्मेदार मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया जिसको हम कहते हैं, उसको झुकाने में दबाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है ना। हमें अभी जब ये आप लिंक शेयर करेंगे तो हमें तो की हिसाब से जो है ना हस्ब मामूल हस्ब आदत। हाँ जी वो बल्कि उस दिन वो लाहौर में वो रिजवान रजी, गौर भट्ट और इफ्तिखार भाई थे, तो उसके बाद जो वो अल्लाह अल अमान अल हफीज जो गालियां दी गई हैं, पता नहीं क्या कुछ कहा गया। हालांकि अब ईद पे बैठे हुए थे, कोई अडयाला जेल की बातें नहीं कर रहे थे, सिर्फ कॉफी पी रहे थे। ऐसा ही है मेरे ख्याल में। महताब हैदर साहब की एक बात से मैं बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता हूँ कि हमें उनको अवेयरनेस देनी चाहिए। ये अवेयरनेस लेने वाले लोग नहीं है, इनको एक्सपोज भी नहीं किया जा सकता। इनका वाहिद तरीका ये है कि स्टेट के तमाम मुतालिका इदारे, जिस तरह अदालत साहिबा ने बताया, भी वो बैठ कर डंडा उठाए और इनके सर पर दे मारे कि पाकिस्तान तो क्या किसी भी मुल्क में इस किस्म की मलगूजा की इजाजत नहीं दी जा सकती। इन लोगों ने पाकिस्तान को क्या समझ रखा है, इन लोगों ने हमें क्या समझ रखा है। मेरे ख्याल में जो अदालत साहब ने बात की, ये ऑलरेडी नेशनल एक्शन प्लान में ये तमाम चीजें मौजूद है, इस पर इम्प्लीमेंटेशन की सख्त जरूरत है। इज़हार राय कुछ नहीं होता, मीडिया की आजादी भी कुछ नहीं होती। इस किस्म के जंगी हालत में सख्ती के साथ जो है इनका रास्ता रोकना चाहिए और इनका किबला दुरुस्त करना चाहिए।
نادر گبول صاحب، یہ جو ہمارے اندر سے ہی فیک نیوز پھیلانے والے ہیں، آپ ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیونکہ یار ہم اتنا عرصہ ہو گیا ہے عزت کے لیے عزت کی روٹی کمانے کے لیے ہم بہت ساری جگہوں سے گزر گئے ہیں اور بڑا ہم نے نقصان اٹھائے اپنی ذات کے لیے بھی، لیکن وطن عزیز کے حوالے سے ہم کمپرومائز نہیں کر سکتے۔ کیا کہیں گے، کیا پھر کرنا چاہیے؟ قوانین بھی موجود ہیں لیکن پھر وہی بات ہے کہ سیوک سوسائٹیز جو ہے وہ آ جاتی ہیں، جی آزادی صحافت، فریڈم آف ایکسپریشن، تو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، آزادی صحافت، فریڈم آف ایکسپریشن کی سب سے بڑی جو پروپوننٹ ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ بلاول صاحب کا یہ ایک عزم ہے کہ فریڈم آف پریس کو ہر صورت میں پروٹیکٹ کرنا چاہیے، مگر اگر ملک کے خلاف، ملک کے اداروں کے خلاف کوئی بات ہوتی ہے یا کوئی بھی سازش ہوتی ہے تو اس کے ساتھ سختی سے نمٹنا چاہیے اور ایگزامپل بھی سیٹ کرنا چاہیے۔ اور انفارچونیٹلی وہی والی بات ہے کہ زیادہ تر جو اس طرح کے لوگ جو حرکتیں کرتے ہیں وہ ملک سے باہر بھاگے ہوئے، بہت سارے آپ نے دیکھا ہوگا جو اپنے آپ کو صحافی کہتے ہیں، میں تو نہیں صحافی مانتا ہوں، یوٹیوبر جس کو میں مانتا ہوں، ملک سے باہر بھاگ چکے ہیں اور باہر سے یوٹیوب چینلز کھول کے پھر اس طرح کی چیزیں چلا رہے ہیں۔ تو اور بیرون ملک جو ہے نا وہ جرمانے بھی ادا کر رہے ہیں وہاں کی عدالتوں میں۔ بالکل، وہاں پہ تو پھر بھی سزا ان کو مل جاتی ہے۔ بہت سارے، کسی کو میں نام دے کے امپورٹنس نہیں لے جاتا ہوں، مگر ہمارے صرف پہ بہت سارے لوگ بھاگ کے گئے ہیں جو یہاں پہ سکسیسفل، جس کو میں کہتا ہوں نا ایک چھوٹا موٹا رپورٹر بھی سکسیسفل نہیں یہاں پہ کہلا سکتا تھا، وہاں پہ جا کے بڑا یوٹیوبر بن گئے، کیونکہ جھوٹ سے نا پھر ویوز بھی آتے ہیں، وائرل بھی ہوتی ہیں چیزیں، شیئر بھی ہوتی ہیں، اور انفارچونیٹلی جھوٹ جو ہے وہ سچ سے زیادہ تیزی سے پھیلتی بھی ہے اور لوگ سنتے بھی ہیں۔ اسپیشلی اس وقت جس طرح کا ماحول پاکستان میں بن چکا ہے، نفرت انگیزی، ایک پولیٹیکل پارٹی نے اس کو فروغ دیا ہے، اس پولیٹیکل پارٹی کی نفرت انگیزی اور یہ جو ملک کو ایک طرح سے بانٹ دیا انہوں نے کہ صرف ایک ہی لیڈر سچا ہے، باقی سارے خدا چور یا جھوٹے ہیں، تو اس کے فالوور جو ہیں وہ پھر ویوز بھی دیتے ہیں، پھر ویوز کی وجہ سے یوٹیوبرز کو پیسے بھی ملتے ہیں اور ان کو اور زیادہ ان کی سمجھے حوصلہ افزائی ہوتی ہے، پھر وہ اگلے دن اور نیا بڑا جھوٹ لے کر آتے ہیں۔ تو اس کے لیے بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ انٹرنیشنل جو ایجنسیز ہیں، پاکستان گورنمنٹ FI کے تھرو یا دیگر اداروں کے تھرو کانٹیکٹ کرے اپنے انٹرنیشنل پارٹنرز کو اور کوشش کرے کہ ایکسٹریڈائٹ کرے۔ انفارچونیٹلی امریکہ نے ہمارے ساتھ ایکسٹریڈیشن کلوز سائن کیا ہوا ہے کہ اگر امریکہ کے خلاف کوئی پاکستان سے بیٹھ کے اگر کوئی جرم کرتا ہے تو وہ لا ہے کہ امریکہ کو واپس وہ بندہ ہم نے بھیجنا ہوگا، مگر ادر وے اراؤنڈ نہیں ہے۔ تو آپ اس طرح کر سکتے ہیں کہ امریکہ سے بات کریں کہ بھائی آپ کے جو لوگ آپ کے خلاف ہیں وہ یہاں سے ہم بھیج دیتے ہیں، مگر وہاں پہ کوئی ہمارے خلاف کوئی اگر کام کرتا ہے تو اس کو آپ نہیں بھیجتے ہیں۔ تو یہ ریسیپروکل ہونا چاہیے، جتنے بھی ڈپلومیٹک معاہدے ہیں ان میں ریسیپروسٹی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، تو اس کو ہم انٹروڈیوس کر سکتے ہیں اور اس طرح کی قوانین اسپیشلی فارن آفس کے تھرو اس کو انفورس کرنا پڑے گا۔ تو ابھی آج کے جو فارن منسٹر صاحب ہیں اسحاق ڈار صاحب، وہ ایک بہت ہی اچھا کام کر سکتے ہیں کہ اس طرح کے ایگریمنٹس انٹرنیشنل کنٹریز کے ساتھ ریچ کریں تاکہ ہمارے مجرموں کی حوالگی ہو سکے۔ ایگزیکٹلی، تاکہ کینیڈا میں کوئی بیٹھ کے پاکستان کے خلاف کوئی سازش کرے یا لندن میں بیٹھ کے کرے۔ زیادہ تر انہیں 3 ممالک میں بیٹھے ہوئے ہیں، امریکہ ہو گیا، کینیڈا ہو گیا، ایک انگلینڈ ہو گیا، باقی یورپ میں کچھ کنٹریز ہیں جہاں پہ نیدرلینڈز وغیرہ میں اسپیشلی جو اپنے آپ کو بلوچ نیشنلسٹ کہتے ہیں، میں تو کہوں کہ بلوچوں کے سب سے بڑے دشمن وہی ہیں جو ملک سے باہر بیٹھ کے خود تو عیاشی سے جی رہے ہیں، چاہے برآمدہ بوٹی ہو جائے، چاہے وہ ہیر بیار مری ہو جائے، ان کی اگر آپ لائف اسٹائل دیکھیں، بڑی بڑی لگژری گاڑیاں، مہنگی مہنگی گاڑیوں کے ساتھ، اور بڑے جس کو بولتے ہیں نا کہ بے شرمی سے ڈسپلے بھی کرتے ہیں اس کو۔ اور یہاں پہ ان کے جو بلوچ بھائی جن کے لیے یہ کہتے ہیں کہ ہم لڑ رہے ہیں، وہ یہاں پہ مشکل زندگیاں بھی جی رہے ہیں اور گمراہ بھی ہو رہے ہیں۔ حالانکہ اگر وہ مین اسٹریم میں آئے تو سب سے زیادہ فائدہ CPEC اور جو انٹرنیشنل انویسٹمنٹ ہے اس کے تھرو بلوچستان کو ہی ملے گی۔ بلوچستان میں انفراسٹرکچر ڈیولپ ہوگا، بلوچستان میں اسکولز بنیں گے، بلوچستان میں فردر فیسلٹیز پرووائڈ ہوں گی۔ مگر یہ جو کچھ اپنے آپ کو بلوچ کی لیڈر کہتے ہیں، یہی سب سے بڑے دشمن اپنے قوم کے بن رہے ہیں۔ اور بلوچ عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ سب سے پہلے ان کو بولے کہ بھائی اگر آپ اتنی خیر خواہ ہو بلوچستان کے تو آپ نیدرلینڈز اور سویڈن اور لندن میں بیٹھ کے کرو، آپ پاکستان میں واپس آؤ اور یہاں پہ بیٹھ کے بات کرو۔ ماضی میں سب اسمبلیز میں بھی رہے ہیں، جب اسمبلیز میں آتے تھے تو بس اپنا کام کر کے اپنے پیسے بنا کے چلے جاتے تھے، بلوچ عوام کے لیے یا اپنے بھائیوں کے لیے انہوں نے کبھی کوئی کام نہیں کیا۔ صحیح۔ اچھا جی مہتاب صاحب، مجھے آخر میں ذرا سا میں آپ کے ساتھ ہوں، سوشل اظہار رائے کے حوالے سے ہندوستان کی مثال آپ لیں، چائنا کی مثال لے لیں، کیا ہندوستان میں مسائل نہیں ہیں؟
کبھی انہوں نے اپنے میڈیا پہ یا سوشل میڈیا پہ خالستان موومنٹ کو ڈسکس کیا، کشمیر کو ڈسکس کیا، تامل ناڈو میں جو تحریکیں چل رہی ہیں ان کو ڈسکس کیا. اس وقت ہندوستان میں بھی آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں، مہنگائی ادھر بھی ہے، سیاسی عدم استحکام وہاں بھی ہے، لیکن چونکہ وہاں ایک قانون ہے، اس قانون کے تحت وہ سارے اس کو فالو کر رہے ہیں. سارے کوئی بھی اپنے ریاست کے اور ریاستی اداروں کے اور ریاست کی جو پالیسی اس کے خلاف بات نہیں کرتا، سوشل میڈیا ہو یا الیکٹرک میڈیا کوئی بھی نہیں کرتا. اس طرح چائنا میں بھی یہی ہے. تو یہاں پر بھی ایک میکینزم ایسا بنانا چاہیے کہ ریاستی پالیسی کے خلاف بات نہ ہو سکے. صحیح. مہتاب صاحب معاشی طور پہ کوئی اچھی کوئی بات مزید ہے تو وہ کر دیں پھر. اللہ سر میرا خیال یہ ہے کہ اس ٹائم ایک سٹیج سیٹ ہے، ہم ٹیک آف سٹیج کے اوپر ہیں. ٹیک آف سٹیج کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ اس کو کنسالیڈیٹ کیا جائے. آئی ایم ایف کا نیا پروگرام، فائنانس منسٹر وہاں پہ ہیں، آئی ایم ایف کا پروگرام ایک نیا سائن کرنا پڑے گا ہمیں. ان کی ٹیم جو ہے وہ آپ دیکھیے گا کہ مئی یا اپریل کے آخر میں پاکستان میں ہوگی، اور ایک نیا بجٹ جو ہے اسی کی روشنی میں تیار ہوگا. تو یہ اگر 3 سال کا پروگرام ہم لیتے ہیں، یہ انویسٹمنٹ دوسری طرف سے آتی ہے. سی پیک کو ہم ریوائیو کرتے ہیں، کے ایس اے کی انویسٹمنٹ، ایران کے ساتھ بہتر تعلقات. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ٹیک آف سٹیج ہے، اس کو کنسالیڈیٹ کریں. اگلے 2 سے 3 سال کے اندر ہم بہتر گروتھ کی ٹریجیکٹری کی طرف اور لو انفلیشن کی طرف جا سکتے ہیں. بہت شکریہ مہتاب حیدر صاحب، بہت شکریہ نظارہ صاحب آپ کا. نادر میاں تھینک یو ویری مچ. شکیل یوسف صاحب مشکور و ممنون ہوں. ناظرین، یہ باہر سے سرمایہ کاری بھی ہم چاہتے ہیں اور چاہتے بھی یہ ہیں کہ پرامن ہو جائے. مجھے اپنی عادتیں بھی ٹھیک کرنی پڑے گی نا. یہ جو رمضان میں نے دیکھا جو ہم نے کیا ہے، کس طرح ذخیرہ اندوزیاں کرتے ہیں، یہ بھی روز قیامت پوچھا جانا ہے نا. تو ہمیں بھی خود ٹھیک ہونا چاہیے. کسی کا فرض نہیں ہماری مدد کرے. میں فرد واحد کی صورت میں یا اجتماعی سطح پہ میں کر کیا رہا ہوں، ہمیں یہ ساری چیزوں کا خیال رکھنا پڑے گا. اور دوسری بات یہ کہ فیک نیوز، میں حیران ہوں، جھوٹ بول کے پیسے کمائے جائیں گے تو وہ نہ. اور افسوس یہ کہ حضرت صاحب بھی لچھے دار گفتگو اور اپنے ویوز کے چکروں میں نہ جانے کہاں تک چلے جاتے ہیں. علماء ہوں، خطباء ہوں، وہ جرنلسٹ ہوں، وہ جج ہوں، وہ جرنیل ہوں، وہ سیاستدان ہوں، پارلیمنٹیرینز ہوں، سب کو تہیہ کرنا پڑے گا کہ ایک تو جھوٹ چھوڑ دیں اور دوسرا دل کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اس ملک کی خدمت کرنا شروع کر دیں. حلف اٹھائے ہوئے ہیں اراکین قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی نے، سینیٹرز نے. میں حلف اٹھاتا ہوں. ہم نے تو پیدائشی حلف اٹھایا ہوا ہے. میں تو اس ملک کے لیے میری جان بھی چلی جائے تو بہت کم ہے، کوئی چیز ہی نہیں ہے، میرے بچے بھی قربان. لیکن جنہوں نے 2 حلف اٹھائے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں پاکستان کی خدمت کی توفیق دے اور آسانیاں تقسیم کرنے والا بنائے. جواد فیضی، چوتھا ستون ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.